السلام علیکم ویورز، میں ہوں شاہد ریحان، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اور ویورز، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں سیمسنگ کے بارے میں۔ اور ویورز، نیوز یہ ہے کہ سیمسنگ کا ریفربشڈ گلیکسی نوٹ 7 کو ترقی پذیر ممالک میں فروخت کرنے کا فیصلہ۔ اور تفصیلات کے مطابق نیوز کچھ اس طرح سے ہے کہ سیمسنگ نے ریفربشڈ گلیکسی نوٹ 7 کو ترقی پذیر ممالک میں فروخت کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ یہ اسمارٹ فون جون میں فروخت کے لیے پیش کیے جانے کے امکانات ہیں۔ ایکسپریس ٹریبون کے مطابق سیمسنگ نے خسارے کا ازالہ کرنے کے لیے کے مقصد سے ریفربشڈ گلیکسی نوٹ 7 ترقی پذیر ممالک میں فروخت کرنے کے لیے پیش کرنے کا فیصلہ کیا ہے، کیونکہ گزشتہ برس لانچ ہونے والے نوٹ 7 میں آگ لگنے اور بیٹری پھٹنے سے کئی واقعات سامنے آئے، جس کے بعد کمپنی نے دنیا بھر سے اپنے فونز واپس منگوا لیے تھے، جن کی تعداد تقریباً 25 لاکھ بتائی جاتی ہے۔ موبائل فون کی چیکنگ کے دوران 2 لاکھ کے لگ بھگ نوٹ 7 تباہ کیے گئے، لیکن سیمسنگ کے پاس اب بھی بڑی تعداد میں موبائل فون موجود ہیں جنہیں مناسب قیمتوں پر ترقی پذیر ممالک میں ریفربش کر کے فروخت کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ ریفربش نوٹ 7 میں 3500 mAh کی بیٹری کی جگہ پر 3000 mAh بیٹری لگائی گئی ہے، جس سے فون کے پھٹنے یا آگ لگنے کا خطرہ بالکل نہیں ہے، جبکہ باقی تمام فیچر ویسے کے ویسے ہی رہیں گے جیسا کہ پہلے سیمسنگ نوٹ 7 میں تھے۔ اگرچہ یہ بھی طے ہو چکا ہے کہ مذکورہ ریفربشڈ گلیکسی نوٹ 7 کو غریب اور ترقی پذیر ممالک میں فروخت کے لیے پیش کیا جائے گا، لیکن یہ معلوم نہیں ہو سکا کہ اس کی قیمت کتنی ہوگی۔ تو ویورز، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو آپ ضرور چینل کو سبسکرائب کیجیے، اور اس طرح کی مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ اس چینل کے علاوہ shahid-tech.com پر بھی ان تمام ویڈیوز کو دیکھ سکتے ہیں۔ تو اگلی ویڈیوز میں پھر ملتے ہیں، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔